अस्सलाम वालेकुम। एस आर फैमिली कैसे हैं जी? अच्छा, एक मैसेज जो किसी पख्तून हमारे भाई का चल रहा है, मुझे भी किसी ने पर्सनल में सेंड किया और ग्रुपों में बहुत ज़्यादा में वो चल रहा है। राजा रियाज साहब को मुखातिब करके उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं कि राय साहब आप ये जवाब दे दें कि जो इनके फ़िज़िकल बिज़नेस से जो पैसा जनरेट कर रहे हैं वो किधर जा रहा है, क्या उन्हीं फ्रीज अकाउंट्स में जा रहा है, उससे हमें विड्रॉल क्यों नहीं दिया जाता। और दूसरा, इनके क्रिप्टो जो अकाउंट्स हैं या क्रिप्टो ट्रेडिंग का ये जो कहते थे 60% उसमें हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसका क्या हुआ और वहाँ से क्यों नहीं हमें विड्रॉल वगैरह दिया जाता। क्वेश्चन अच्छा है मेरे पख्तून भाई का, अगर मुनासिब हो तो मैं इसका जवाब दे देता हूँ। पहली बात है, मेरे भाई को किसी ने गाइड नहीं किया, उसके सीनियर ने गाइड नहीं किया। अगर ये एस आर फैमिली का हिस्सा है, अगर नहीं है तो फिर तो सब समझ जाएंगे क्यों मैसेज किया गया। अगर ये एस आर फैमिलीज का हिस्सा है, पख्तून भाई को इन्वेस्टमेंट की हुई है, या कोई लीडर हैं, टिफनी है, ब्लू मून है, अरोरा है, कॉलिन या किसी भी रैंक पर हैं, तो फिर इनके पास नॉलेज की कमी है। पहली चीज़, इनके जो अकाउंट्स बंद हैं वो तमाम तरह के अकाउंट्स बंद हैं, वो फिज़िकल बैंक अकाउंट्स भी बंद हैं, इनकी जायदादें भी उनके अंडर आती हैं, इनका आईडी कार्ड भी ब्लॉक है, उनका पासपोर्ट, इनकी सिम्स और इनके जो वॉलेट्स हैं, B4U वॉलेट, जिस तरह बाइनांस एक्सचेंज जिस पर ट्रेडिंग होती है, इसी तरह B4U वॉलेट्स उसके ऊपर भी ट्रेडिंग होती है, बाकायदा एक्सचेंज रजिस्टर्ड है इनकी, वो एक्सचेंज भी बंद है। ठीक है, क्योंकि उसको ऑपरेट ही नहीं कर सकते। बिट जो भी इनका ट्रेडिंग का निज़ाम है वो सारा 9 मंथ से बंद है। ठीक है, जो भी इनका वो सारा कुछ बंद है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि इन्होंने कहा फ़िज़िकल बिज़नेस से क्यों नहीं हमें विड्रॉल दिया जाता। तो मेरे मोहतरम प्यारे भाई, फ़िज़िकल बिज़नेस जो हैं वो अभी अनमेच्योर हैं यार। मिसाल के तौर पर आप कुमिड बस सर्विस ले लें, फ़िज़िकल प्रोजेक्ट है, तो फ़िज़िकल कुमिड बस सर्विस से क्या इतनी अर्निंग होगी कि विड्रॉल दिया जाए? या ब्रेवो कैप अनमेच्योर है, रिवॉल्ट बाइक का जो इनका फ़िज़िकल बिज़नेस है अनमेच्योर है, एग्रो जिम इनका अनमेच्योर है, डेयरी फार्मिंग्स अनमेच्योर है। तो ये सारे जितने भी इनके फ़िज़िकल बिज़नेस हैं जो फ़िज़िकल काम कर रहे हैं वो अभी इतने मेच्योर नहीं है कि उनके ऊपर 100% आपको दिया जाए, कि विड्रॉल दिया जाए। ठीक है, अच्छा ये तो हो गया इनके फिजिकल बिजनेस जो भी अनमेच्योर है। उनसे होने वाली अर्निंग की बात तो आप कर रहे हैं, क्या उनके अखराजात भी आपको पता है? आपको नहीं पता। एक सुपर स्टोर की मिसाल दे देता हूँ जो लाहौर में ब्रेवो सुपर स्टोर है, 40 लाख रुपया उसका रेंट यानी किराया है पर मंथ। दोबारा से बोल रहा हूँ, 40 लाख रुपया उस ब्रेवो सुपर स्टोर का पर मंथ किराया है। ठीक है, अब उसमें जो एम्प्लॉय हैं उनकी तनख्वाहें, सिर्फ मैं ब्रेवो स्टोर आपके सामने रखता हूँ। अच्छा, एक और चीज़ आपको वाज़े कर दूँ कि इनके पास जो एम्प्लॉय काम करते हैं वो हज़ारों की तादाद में है, और एक बंदा 10,000 रुपया भी ले रहा है और एक बंदा 20 लाख रुपया भी ले रहा है, हज़ारों की तादाद में है। अब उनकी सैलरीज अपने अपने उस लेवल के मुताबिक हैं, जो जितना बड़ा है उसको उतनी तनख्वाह मिल रही है। ठीक है, अब हज़ारों की तादाद में एम्प्लॉय को तनख्वाह भी देनी है, ज़ाहिर सी बात है उन्हीं फिज़िकल बिजनेस में से देनी है ना। ठीक है, तो अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह इधर से हम मुतमईन हैं कि कोई एम्प्लॉय उठ के ये नहीं कह रहा कि हमें तनख्वाह नहीं मिली। यार अगर खुदा न खास्ता तनख्वाहें भी लोगों की हज़ारों की तादाद में रुकना शुरू हो जाएं तो फिर एक नया बम्बा हो जाएगा, एक नया प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, जैसे डंडोत सीमेंट फैक्ट्री बहुत मशहूर सीमेंट फैक्ट्री है, उसके मालकान प्रॉब्लम में है कि वो एम्प्लॉय को अपने मुलाजमीन को डंडोत सीमेंट वाले तनख्वाह नहीं दे पा रहे, और अदालत में गए, अदालत ने भी मुलाजमीन के हक़ में फ़ैसला किया कि अब वो प्लांट बंद है डनोट सीमेंट वाला फैक्ट्री का। अभी वो बेचारे नए प्लांट लगा के मुलाजमीन को पहले उन्होंने राज़ी करने की कोशिश की, लेकिन वो नहीं हुए, कि उन्होंने कहा हमारी तनख्वाहें रखें। इसी तरह मेरे भाई, अगर खुदा ना खास्ता ये मुलाजमीन की तनख्वाहें या किराए वगैरह ना दे पाए, जैसे ब्रेवो स्टोर का 40 लाख रुपए किराया नहीं ददे पाते, तो मालिक का उससे क्या गर्ज है? वो कहेगा स्टोर खाली कर दें भाई, कहीं और देख लें, मुझे कोई और पार्टी मिल रही है। इसी तरह ब्रेवो सुपर स्टोर के अलावा ब्रेवो कैप के जो ऑफिस हैं, फ़र्ज़ करें अब इनके अपने भी ऑफिस हैं, हेड ऑफिस अपने हैं, लेकिन सारे तो अपने नहीं हैं, किराए पर भी हैं, उनके किराए देने हैं, तनख्वाहें देनी हैं, खर्चे करने हैं। कुमिड बस सर्विस को आप सामने ले लें, रिवॉल्ट बाइक को आप सामने रख लें, एग्रो जिम को आप सामने रख लें भाई, डेयरी फार्मिंग्स को, पोल्ट्री फार्मिंग्स को, तो इन सारी चीज़ों को देख लें। ठीक है, एक फार्मिंग्स देख लें, ब्रायलर्स जो इनकी फार्मिंग्स है या गोट फार्मिंग है, ब्रायलर को लाखों रुपए की फीड डलती है उस मुर्गी को डेली,
وہ تو 40 دن بعد مال تیار ہوتا ہے یا 50 دن بعد ہوتا ہے. فائدہ ہوا یا نقصان ہوا ایک علیحدہ چیز ہے، لیکن ڈیلی خرچے ہیں. اسی طرح میرے بھائی میسج بھی لمبا ہو رہا ہے، لیکن خرچوں کو بھی تھوڑا سا بتا دیں کہ الحمدللہ ابھی تک کوئی بندہ نے یہ نہیں کہا کہ ہماری تنخواہیں رکی ہوئی ہیں یا کوئی کلیم نہیں ہوا. ٹھیک ہے، 9 مہینے سے یہ پرابلمس کمپنی کے ساتھ کریٹ ہے، لیکن یہ تو بہت بڑی بات ہے. اب اگر تو آپ ایس آر کا حصہ ہیں تو پھر تو آپ سلوٹ کریں، کیونکہ میں اس سے پہلے کی جتنی بھی کمپنیز ہیں یا جتنے بھی جو ہوئے ہیں ان سے واقف ہوں. مثلا ایم ایس ڈبلیو، ایگل بٹ، ڈبلیو سی آئی، سی سی آئی، فنٹیگری، جیمس ٹریڈ، ون کوائن، فرسٹ کوائن، بس کوائن، یو بٹ، جیرا کوائن، فوریکس، ہوم ٹریڈ، ایف ایکس ٹریڈنگ. ٹھیک ہے، ایم پاکستان کا سب سے بڑا فراڈ ہوا موٹر بائکس کی صورت میں. اس کے بعد آل پاکستان پروجیکٹ، لسانی چکس، پے پال، پے سلیش، یہ سارے جتنی بھی کمپنیز تھیں ان میں بھی اربوں روپے لوگوں نے انویسٹمنٹ کی. یا تو ان کے مالک کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال دیا گیا یا وہ مالک بھاگ گئے. اور ہم جیسے لوگ اس ٹائم بھی یہ باتیں، میں یہ کر دوں گا، میں نیب میں جاؤں گا، میں درخواست دوں گا، تو اپنے ہی لوگ اپنے ہی گراتے ہیں نشیمن پہ بجلیاں. 1 روپے کی ریکوری ہے کسی کی؟ یس اور نو؟ نہیں ہے. بینک بنائے گئے، میری والدہ انہوں نے بینکوں میں دی، کوآپریٹو بینک بنے، انہوں نے پیسے جمع کروائے، وہ بینک والے پیسے لے کے بھاگ گئے. تو ہماری ریکوری نہیں ہے، میری والدہ کی ریکوری نہیں ہے. ٹھیک ہے، لاکھوں روپے ہم نے رکھا ہو، بینک والے بھاگ گئے. تو بھائی ریکوری نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو ہمیں کیوں نہیں ملی ریکوری؟ پچھلی کمپنیز میں جتنے بھی پرابلم ہوئے کیوں نہیں ملی ریکوریز؟ یہ چیزیں. اور اب سلوٹ کرو اس جگہ پہ، سلوٹ کرتے ہیں ہم سیف الرحمان خان صاحب کو، جنہوں نے اپنے آپ کو اتنی مشکل میں ڈالا. ٹھیک ہے، ڈیل بھی ہو سکتی ہے نا، اللہ نہ کرے کہ آپ نکل جاؤ، کو پرابلم ڈیل بھی ہو سکتی ہے بھائی. لیکن وہ بندہ کھڑا ہوا ہے، سپریم کورٹ تک پہنچ گیا، ہمارے لیے سپریم کورٹ تک پہنچ گیا. آج تک کوئی کمپنی کا مالک سنگل مجسٹریٹ کے سامنے بھی پیش نہیں ہوا، سنگل مجسٹریٹ کے سامنے بھی پیش نہیں ہوا، حتیٰ کہ کسی تھانے میں بھی نہیں گیا. کوئی مالک، کوئی کمپنی کا آنر بیٹھا، بھاگ گیا دبئی یا باہر سے جا کے ملیشیا سے آپریٹ کرتا رہا، بھاگ گیا، یا اس کو اٹھا کے اندر ڈال دیا اور وہ جیل میں سے ہی نئی کمپنی احمد سیال کی طرح بنا رہا ہے. یہ بندہ تو کھڑا ہوا ہے یار، ہمارے لیے لڑ رہا ہے، سپریم کورٹ تک چلا گیا، عدالتوں کے دروازے، اداروں کے پاس گیا، عدالتوں کے پاس گیا. اور پاکستان کی سب سے بڑی، ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں، ہم عدلیہ کا احترام کرتے ہیں، جو فیصلہ ہوگا وہ کورٹ میں ہے، انشاءاللہ اس کو دل سے تسلیم کریں گے. اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ 6 لاکھ فیملیز جو ہیں ان کے ساتھ بہتر ہوگا. یہ بندہ سیف الرحمان، اس کی نیت پہ ہمیں کوئی شک نہیں. اگر ہوتا تو ہم سب سے آگے ہوتے بھائی، کہ بندہ بھاگ جائے گا جی، ہم نے لاکھوں روپیہ، کروڑوں روپیہ لگا دیا اس کے ٹرسٹ پہ، یہ بندہ بھاگ جائے گا تو ہم فرنٹ پہ ہوتے، کیونکہ وہ اکیلا لڑ رہا ہے. جیسے 2 دن پہلے میسج آیا کہ آپ اپنا کام کریں، ہمیں اپنا کام کرنے دیں. یار ڈسٹرب نہ کریں، میرے پختون بھائی ہیں آپ یار، آپ نے میسج کیا، آپ قابل احترام ہے. اگر تو آپ ہماری ایس آر کا فیملی کا حصہ ہیں تو پھر آپ یار ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. لیکن اگر آپ سوری فور کسی اور کمپنی سے ہیں یا آپ کا کوئی اور ارادہ ہے تو یہ غلط ہے. ٹھیک ہے، آپ کے پاس علم نہیں ہے، اپنے سینئر لیڈر سے، آپ پختون ہیں، عرفان افریدی بھائی ہیں، فضل کریم ہیں، اور بہت اچھے لیڈر ہیں کے پی کے میں. ٹھیک ہے، آپ ان سے رابطہ کریں. ٹھیک ہے، ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کو گائیڈ کریں گے. اب پوری تمام 6 لاکھ ممبرس کو تو نہیں ایک بندہ گائیڈ کر سکتا، یہ تھرو سینئرز ہی ہے نا. آپ اپنے سینئر سے رابطہ کریں. میسج لمبا ہو گیا ہے، لیکن تھوڑا سا آپ خود علم لیں کہ فزیکل بزنس سے کیا پیسہ جنریٹ ہو رہا ہے، اور کرپٹو ٹریڈنگز کس طریقے سے بند ہے، کیا ہوا اس ٹریڈنگ کو، کیوں بند ہے. 60% کرپٹو میں ہی لگاتے تھے، وہ 60% سے جو وڈرال 5 سال سے کمپنی دے رہی تھی وہ 100% دے رہی تھی. ٹریڈنگ کرتی تھی، پیسہ جنریٹ کرتی تھی اور دیتی تھی. روٹیشن نہیں ہو سکتی 5 سال. روٹیشن، آپ اگر اس کو یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ روٹیشن کمپنی ہے، تو روٹیشن آف منی بھائی 9 مہینے، 10 مہینے، حد 11 مہینے، 12 مہینے چلتی ہے. یہ 5 سال روٹیشن نہیں کر سکے. ایک چیز. دوسری چیز یار اس کا بھی ذکر کر دو، جو سیف الرحمان خان صاحب نے مساجد قائم کی، مدارس قائم کیے، جو قربانی پہ ہر سال شہروں میں قربان جانور کیے گئے، غریبوں کی مدد کی گئی، امداد کی گئی، بیواؤں کی، یتیموں کی، جو انہوں نے کورونا میں ہیلپ کی، جو ویسے یہ یتیم بچوں کی ہیلپ کر رہے ہیں. یار اس کے اوپر بھی میرا پختون بھائی تھوڑی سی روشنی ڈال دے. میں گنانا نہیں چاہتا، یہ سیف الرحمان صاحب کا اور اللہ کا ایک ہے، کیونکہ سیف صاحب کہتے تھے کہ میری ارننگ کا 3% میں
اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں، صدقہ خیرات، مساجد جتنی بنی آپ دیکھ لیں، کتنی مساجد بنائیں اللہ کی راہ میں، کتنے گھر بنائے، کنویں بنوائے، پانی صاف کے پلانٹس لگائے، یہ ساری چیزیں بھی میرے سامنے، آپ کے سامنے، اور آپ اس عوام کے سامنے ہیں، ٹھیک ہے، اور سیف صاحب کی نیت بھی عوام کے سامنے ہے۔ تو میرے پیارے بھائی، اگر آپ کو علم نہیں ہے تو سوری فار معذرت، غصہ نہیں کریے گا، اور اس کا رپلائی بھی ذرا اچھا دیجیے گا، ٹھیک ہے۔ ہماری ضرورت ہے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن انشاءاللہ یقین اللہ پہ ہے کہ انشاءاللہ بہتر ہوگا، ہمارے آپ سب کے حق میں بہت بہتر ہوگا، ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔